الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا جو لوگ سفر کر رہے ہیں جلد سے جلد دور ہو جائے گا، میں بھی دعا کر رہا ہوں، ہم سب دعا کر رہے ہیں، سب دل سے دعا کر رہے ہیں. يا الله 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 I'm celebrating this beautiful day. You have chosen us for this beautiful day. I'm really thankful to you. کیا بات ہے سر، کیا بات ہے سر. سب کو نماز آنکی پڑی رہے تو یہ آدمی کو یہ اوپر کے آم آن کی پڑ کو ہے celebrating this beautiful day you have to سو گائز الحمد للہ نماز ہو چکی ہے، اور یہ ہے کہ آج جنازے کی نماز مل گئی تھی ہمارے کو، تو جنازے کی نماز بھی ہو چکی ہے. ابھی پورے بھائی اور پوری فیملی وغیرہ مل کے ابھی جا رہے ہیں گھر کے لیے. سنو آئی رام
بڑھاتی ہے اللہ، ہاں نعمتیں ہے یہ مغفرت اور رحمت، کما نہیں اور کسی۔ تو ابھی یہاں سے نکلنے کے لیے ہاف این آور لگے گا۔ اور کسی ماں کیوں عظمتیں اچانک معطر فضا ہو گئی۔ تو الحمدللہ ابھی عیدگاہ سے باہر جا کے قبرستان جائیں گے ابھی، تو وہاں پر شاید میں ویڈیو نہیں بنا پاؤں گا۔ اور ایک 50 کا ڈال۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر۔ تو الحمدللہ قبرستان بھی جا کے ہو گیا، نکل رہا ہوں گھر کو۔